बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। आज 6 रजब होने वाली है और मैं आप लोगों के साथ 6 रजब बरोज़ मंगल को एक ऐसी दुआ आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ जो आपको सिर्फ़ और सिर्फ एक दफ़ा पढ़ना है। इसके बाद रिस्क हो, कारोबार हो, शादी हो, बीमारी हो, कोई भी बंदिशें हैं वो इंशाल्लाह पूरी हो जाएंगी। और इतना ही असरदार आजमूदा ये वजीफ़ा है कि आप लोग मुझे दुआएं दोगे इंशाल्लाह। और ये बहुत छोटा सा और बहुत ही वजीफ़ा कारआमद है, लेकिन इससे पहले वीडियो को लाइक कर दें और शेयर सब्सक्राइब लाजमन करें ताकि अच्छे और छोटे वजीफ़े और बहुत पावरफुल वजीफ़ा आप लोगों के साथ शेयर हो सके। अच्छा देखिए, जो आज का जो मौजू है ना, देखिए वो ये है कि मैं आप लोगों के साथ एक इंतहाई ख़ास वजीफ़ा शेयर करने जा रही हूँ जो आपकी ज़िंदगी बदल के दे सकता है। ये वजीफ़ा ना सिर्फ आसान है बल्कि इंतहाई मौसर भी है और ये ख़ास रजब का वजीफ़ा है। और जो आज पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला पूरे साल इसके फ़ायदे फ़वाइद आप लोग महसूस करोगे। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बताती हूँ कि रजब के महीने की अहमियत अगर मैं बात करूँ तो रजब इस्लामिक कैलेंडर के उन 4 मुक़द्दस महीनों में से एक है जिन्हें हुर्मत वाले महीने कहा जाता है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इन महीनों का ज़िक्र किया है और फरमाया है कि इन महीनों में गुनाहों से बचें और नेकियों में इजाफ़ा करें। अब मैं आपको बताती हूँ कि रजब के महीने के क्या फ़जीलत, क्या फ़ायदे हैं। देखिए, रजब के महीने के कुछ अगर फ़जीलत बताऊँ, फ़ज़ाइल बताऊँ तो ये महीना रमज़ान की तैयारी का महीना है। इस महीने में इबादत और ज़िक्र व अस्कार बेहद अजर है और इस रजब में दुआएं कबूल होने का ख़ास वक्त होता है। ठीक है ना। अब जो है मैं बताती हूँ कि ये जो वजीफ़ा है वो ख़ास मंगल का वजीफ़ा है। और अगर दिन की ख़ास बात करें तो देखिए, 6 रजब बरोज़ मंगल, ये दिन रूहानी एतबार से एक अहम दिन है। उलमाए कराम और बुज़ुर्गान दीन ने इस दिन को खुसूसी ज़िक्र व अस्कार के लिए बेहतरीन करार दिया है। अब अगर मैं वजीफ़े की बात करूँ तो देखें, ये जो वजीफ़ा है बड़ा ख़ास है। ये वजीफ़ा नहायत आसान और मुख्तसर है, लेकिन इसके फ़वाइद जो है ना वो इंशाअल्लाह ताला इतने बेशुमार है कि आप भी पूरा साल इसके फ़ायदे उठा उठा के खुशी महसूस करोगे इंशाअल्लाह। देखिए, सबसे पहले मैं आप लोगों को इसका तरीक़ाकार बताती हूँ, फिर किस टाइम पढ़ना है, क्या एहतियात करनी है, किस चीज़ को हमें कंट्रोल करना है, हर चीज़ बताऊँगी। तो देखिए, सबसे पहले इसके तरीके में ना कुछ मरहले हैं, स्टेप बाय स्टेप हैं। तो पहला स्टेप आते हैं, देखिए सुबह सवेरे उठकर आपको नमाज फ़जर अदा करनी है। फिर नमाज के बाद अल्लाह के हुज़ूर अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे और अपने तमाम ज़रूरी दुआएं जो हैं वो ज़रूर करें फ़जर के बाद, क्योंकि ये देखिए ये मंगल का दिन शुरू हो रहा है और सुबह जैसे ही फ़जर की नमाज़ पढ़नी है और आपको अल्लाह पाक से इसके लिए दुआएं मांगना शुरू कर देनी है। अब सेकंड स्टेप ये है कि एक साफ़ और पुरसुकून जगह पर आपको बैठना है और लाजमन अब फ़जर के बाद आप बैठोगे तो दुनिया सो रही होती है, बहुत कम लोग जाग रहे होते हैं और इसमें आप और आपका अल्लाह होगा। ठीक है ना। फिर एक साफ़ और पुरसुकून जगह पर बैठकर और अगर कोशिश हो, मुमकिन हो सके तो किबला रुख होकर बैठ जाना है। फिर जो तीसरा स्टेप है वो ये है कि अपने दाएं हाथ का अंगूठा नरमी से पकड़ना है। ये अमल आपके ज़हन को मरकूज़ करने में मदद देता है। ठीक है ना। और चौथा स्टेप ये है कि जब आपने अपने दाएं हाथ का अंगूठा पकड़ लिया नरमी से, इसके बाद आपको पढ़ना है या हय्यू या कय्यूम। ठीक है ना। या हय्यू या कय्यूम का आपको विर्द करना है। ये विर्द आपको कम अज़ कम 500 दफ़ा पढ़ना है। अगर ज़्यादा कर सकते हो तो भी ठीक है, और अगर कोई वजह से कम हो जाता है तो भी ठीक है। लेकिन ये कहते हैं ना कि जो एक ख़ास तादाद जो बताई हुई होती है उस पे अगर हम अमल करते हैं तो उसके जो बेनिफिट्स हैं वो ज़्यादा ही हो जाते हैं इंशाल्लाह। अच्छा देखिए, मैंने आपको बता दिया कि अंगूठे पे उंगली रखकर अंगूठा पकड़ के किस तरीके से पढ़ना है। अब मैं आपको ये वजीफ़ा करने के लिए मैं बता रही हूँ कि कौन कौन सी बातों का आपको ख़याल रखना है। तो देखिए, कुछ बातों का आप ख़याल रखेंगे तो वजीफ़ा बिल्कुल प्योरिटी के साथ होगा, इतनी शफ़ाफ़त से होगा। सबसे पहले ये कि अपने दिल को अल्लाह की जानिब मरकूज़ करना है और ये यकीन रखना है कि अल्लाह ही दुआएं कबूल करेगा इंशाअल्लाह। और हर मरतबा विर्द करते वक्त आपको ये तसव्वुर करना है कि आप अल्लाह की रहमतों के साए में हैं। ठीक है ना। अपने दिल में बदगुमानियाँ निकाल देनी है कि मैं मांग रही हूँ तो मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्या होगा, ये तो नामुमकिन है। आपका सोचना ये काम नहीं है। आपका काम है अल्लाह को याद करना, उससे दुआएं करना। देने वाली ज़ात अल्लाह की है, कैसे देगी वो अल्लाह जानता है। ठीक है ना। अब मैं आपको कुछ इस वजीफ़े से किस किस लोगों को फ़ायदा हो सकता है मैं वो बताती हूँ।
اور کیا کیا فائدہ ہو سکتا ہے وہ بھی بتاتی ہوں۔ دیکھیں فائدے کی اگر میں بات کروں نا تو اس وظیفے سے آپ لوگوں کو روحانی سکون مل سکتا ہے۔ جس کو بھی روحانی پریشانیاں ہیں، کہتے ہیں نا اسپریچول، آپ لوگوں کو بہت تکلیف میں ہو، دماغ دل سکون میں نہیں ہے، روحانیت نہیں ہے، اللہ کے قریب نہیں جا پاتے ہو، دعا نمازوں سے دور بھاگتے ہیں ہم، تو دیکھیں آپ لوگ یا حیو یا قیوم پڑھو گے تو اللہ تعالیٰ کی یہ 2 عظیم صفاتی نام ہے۔ ان ناموں کا ذکر کرنے سے دل کو سکون ملتا ہے اور انسان کی روحانی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ دوسرا یہ کہ پریشانیوں کا حل ہے۔ دیکھیں کوئی بھی بندہ پریشان ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، چاہے وہ پیسوں کی ہے، اولاد کی ہے، سسرال کی ہے، ماں باپ کی ہے، حتیٰ کہ گھر کی ہے، کوئی بھی پریشانی ہے نا تو اس کے لیے بھی یہ فائدہ مند ہے یہ وظیفہ۔ خاص کے طور پہ فجر کے بعد آپ کو پڑھنا ہے، رجب کے خاص دن ہے، اس کے علاوہ بڑی بڑی راتیں ہیں، مبارک دن چل رہے ہیں، تو اس میں آپ کو پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے خاص طور پہ فائدہ مند ہوتا ہے جو روزگار، صحت یا کی دیگر مسائل سے پریشان ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے مسئلے مسائل کو ختم کر دیتا ہے اس وظیفے کی برکت سے۔ تیسرا یہ کہ جو لوگ دیکھیں کماتے ہیں لیکن پھر بھی برکت نہیں ہے، یا سفید پوش انسان بولوں میں، یا ایسے لوگ جن کا گزارا نہیں ہو پا رہا پورا اور تکلیف سے اپنے بچوں کا، اپنا خود کا، بیوی کا گزارا کر رہے ہیں، ماں باپ کا گزارا کر رہے ہیں، تو وہ لوگ بھی صرف اور صرف دیکھیں نا 1 دن پڑھنا ہے اور اتنا ہی فائدہ مند ہے۔ یہ پڑھنے سے رزق کی کمی کا جو سامنا کر رہے ہوتے ہیں نا ان کے لیے یہ وظیفہ خاص ہے، کیونکہ اس وظیفے کی برکت سے اللہ رزق کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اچھا جی، جو چوتھا ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں ہر انسان جب پریشان ہوتا ہے تو لازمی وہ ذہنی دباؤ میں ہوتا ہے، وہ ٹینشن میں ہوتا ہے، ڈپریشن میں ہوتا ہے، اس کو انزائٹی ہونے لگ جاتی ہے، ٹھیک ہے نا، اس کو آس پاس کی چیزیں لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ نیگیٹو تھاٹس آ رہے ہوتے ہیں کہ بھئی سب کے ساتھ اچھا ہے، میرے ساتھ ہی کیوں؟ جب اس کو یہ ذہنی دباؤ آنے لگتا ہے نا تو وہ لوگوں کو چاہیے کہ جن کو اس ایشو سے وہ گزر رہے ہیں، کوئی بھی پریشانی کی وجہ سے وہ ڈپریشن میں آئے ہوئے ہوتے ہیں، تو یہ لوگ ایسے ہی وظیفے لازماً پڑھیں۔ یہ پڑھنے سے آپ اللہ کے قریب، یہ وظیفہ کرنے سے آپ ذہنی دباؤ میں تو آ جاتے، ختم ہوتا ہے آپ کا، بلکہ آپ کی جو بے سکونی ہے نا اس کا بھی خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اور 5واں اگر مجھے یاد آ رہا ہے کہ اس وظیفے کی برکت سے آپ کو اللہ کے قریب ہونے کا موقع ملتا ہے۔ دیکھیں جو اللہ کے قریب ہوتا ہے نا، اللہ پاک ان کو اپنے چند مخصوص عبادات کے ذریعے اپنے قریب کر لیتا ہے، اور یہ وہ چند مخصوص عبادات میں سے ایک ہے، اور اس عمل سے آپ کو اللہ کے قریب ہو جاتے ہو اور آپ کا تعلق اپنے رب کے ساتھ مضبوط ہو جاتا ہے۔ اچھا دیکھیں یہ تو سب میں نے آپ کو بتا دیا، اب میں آپ کو ایک اور چیز بتاتی ہوں، کچھ ضروری ہدایت بتاتی ہوں کہ ان باتوں کا خیال رکھنا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ نے ناپاکی کی حالت میں پڑھ لی، خاص دنوں میں پڑھ لیا، یہ سب چیزوں کا جو بھی ہے میں آپ کو سب بتا دوں تاکہ آپ وہ اپنی احتیاط لازماً کرو۔ دیکھیں سب سے پہلے یہ کہ آپ کو پاکیزگی کا خیال رکھنا ہے، وظیفہ کرنے سے پہلے وضو کرنا ہے اور خاص جگہ پر بیٹھ کے، صفائی والی جگہ پہ بیٹھ کے پڑھنا ہے۔ خاص دنوں میں آپ نہیں پڑھ سکتے یہ وظیفہ، ٹھیک ہے نا۔ سیکنڈ یہ کہ یقین کے ساتھ پڑھنا ہے، جب دل میں اللہ کی ذات پر مکمل یقین ہوگا تو آپ کا قبول ہوگا، ورنہ آپ نہ پڑھو، ٹھیک ہے نا۔ تیسرا یہ کہ نیت کی اہمیت کرنی ہے، اگر آپ نیت کر کے شروع کرو گے تو بھئی وہ ایک اثر زیادہ کرے گا، ٹھیک ہے نا۔ اور اگر آپ چاہتے ہو کہ یہ وظیفہ چوتھا یہ ہے کہ استقامت کے ساتھ پڑھو، مطلب یہ کہ اتنا یہ نہیں کہ بس یہ سوچ کے پڑھو بس 1 دن پڑھنا ہے تو چلو پڑھ لیا، بے شک یہ 1 دن کا وظیفہ ہے، لیکن اگر آپ اس کو پڑھ لیتے ہو اللہ کے 2 نام تو آپ یا حیو یا قیوم پڑھ لیتے ہو، اگر آپ نیکسٹ ڈے 8ویں رجب کو 9ویں رجب کو، تو آپ کو گناہ تو نہیں ملے گا نا، ہاں بے شک ثواب ضرور ملے گا، جو مسئلے مسائل ہے وہ ختم ضرور ہو جائیں گے۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ 1 دن کے لیے نیا سمجھ کے کرو، اس کو اگر 7 دن بھی پڑھ لو تو اور فائدہ ہی فائدہ ہے۔ اگر میں اس کا ایک واقعہ آپ کو بتاؤں تو ایک واقعہ میں یاد آ رہا ہے مجھے کہ ایک شخص بہت سخت پریشانی میں مبتلا تھا، کسی نے اسے یہ وظیفہ بتایا، اس نے دل سے اس پر عمل کیا اور صرف 1 ہفتے میں اس کی تمام پریشانیاں ختم ہو گئی۔ اللہ نے اسے رزق کی فراوانی عطا کی اور اس کی زندگی میں خوشیاں لوٹ کے آئیں، ٹھیک ہے نا۔ یہ سب اتنے واقعات ہیں کہ انسان کیا کیا بتائے۔ اب میں آپ کو یہ بتاتی ہوں کہ جب آپ نے وظیفہ کر لینا ہے تو اس کے بعد آپ کو اللہ سے دعا کیا کرنی ہے۔ دیکھیں جب وظیفہ مکمل کرنے کے بعد آپ کو اپنے دونوں ہاتھ اٹھانے ہیں، اٹھا کر اللہ سے دعا کریں، دعا میں اپنے دل کی تمام باتیں، جیسے ہم اپنے فرینڈ سے بات شیئر کرتے ہوتے ہیں نا، ویسے تمام باتیں اللہ کے سامنے رکھنے ہیں، اور اللہ تعالیٰ دعا انشاءاللہ ضرور قبول کرتا ہے جب ہم اپنا دل کھول کے اللہ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ آخری میں دیکھیں میری پیاری پیاری بہنیں اور پیارے پیارے میرے بھائی، دیکھیں یہ بہت آسان وظیفہ ہے لیکن اس کا اثر آپ کی زندگی میں بہت گہرا ہو سکتا ہے۔ آپ اسے خود بھی کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں تاکہ وہ بھی اس کے فوائد کو حاصل کر سکیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں کل نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین اللہ حافظ۔